أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران آيات نمبر 173. الذين قال قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے. لہم الناس، نون مشدد پر غنہ ہوگا. الذین قال لہم الناس ان الناس، دونوں نون مشدد پر غنہ ہوگا. الذين قال لهم الناس إن الناس، قد دال ساکن کو ہلا کر پڑھیں گے، قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے. قد جمعوا لكم فاخشوهم، قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا و، نون تنوین پر، تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے واو ہے، ادغام مع عنہ ہوگا. قالوا فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا اللہ، لفظ اللہ سے پہلے حرف نون پر زبر ہے، لفظ اللہ کے لام کو موٹا پڑھیں گے. وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم الوکیل الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. صدق الله العظيم.